السلام عليكم دوستان. ايكم کار وکار دوستو بیل دیکھو کتنی قیمت کا ہے. ہاں بھائی کتنی قیمت ہے یہ؟ بھائی 8 لاکھ کا. 8 لاکھ کا. 8 لاکھ دا بیل ہے تے اے زبردست ہے سونا ماشاءاللہ. تقریبا 10 من دا بیل ہے. اے دیکھو بہت ہی زبردست ہے. قربانی واسطے فار سیل ہے. جڑے بندے گننا ہوئے گن سکتے. بادرے یہ دیکھیں. کمنٹس میں آپ دوست لوگ لازمی بتانا یہ کتنے کا ہے اور کتنی قیمت کا ہے. 8 لاکھ پر بھی مالک نہیں مان رہا ماشاءاللہ.